السلام علیکم تمام دوستوں کو، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستوں، کچھ مصروفیات کی وجہ سے میں ٹائم نہیں دے سکا، تو آج کی ویڈیو بہت انٹرسٹنگ ویڈیو ہے ان لوگوں کے لیے جو بحرین میں آلریڈی ہیں اور کچھ کرنا چاہتے ہیں، کچھ کام کرنا چاہتے ہیں، کچھ پیسہ کمانا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے یہ بہت اچھی ویڈیو ہے، انفارمیشن ویڈیو ہے اور ان کے لیے بہت عام معلومات اس میں دی جائیں گی۔ اور جو حضرات کاروبار کرنا چاہتے ہیں، جو انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے بھی اس میں بہت اس ویڈیو میں آپ کو پلان بتائے جائیں گے، اور جس کی وجہ سے آپ ان میں انویسٹمنٹ کر کے بھی پیسہ زیادہ کما سکتے ہیں۔ تو دوستو، سب سے پہلے میں بتا دیتا ہوں کہ کون کون سے وہ کام ہیں جن میں آپ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں اور اس سے پھر آپ اپنا پیسہ زیادہ کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد پھر میں بتاؤں گا کہ وہ حضرات جو بحرینی ملاڈی ہیں ان کو کیا کام کرنے چاہیے جس میں ان کی جابس لگ سکتی ہیں اور ان کو فائدہ ہو سکتا ہے۔ تو دوستو، سب سے پہلے چلتے ہیں، آپ کو میں بتاتا ہوں کہ بحرین میں اس ٹائم کون سے ٹاپ فائیو کون سے ایسے کام ہیں جو آپ اگر کریں تو ان میں آپ کو اچھا خاصا پرافٹ مل سکتا ہے۔ تو نمبر فائیو پہ ہمارے پاس ہے بیبی جو ہے وہ ان کے کھلونے ہو گئے، بیبی جو بچوں کی چیزیں ہوتی ہیں ان کے لیے کھلونے، ڈیزائن، کپڑے ان کے، یہ وہ، یہ چیزیں ایسی ہیں کہ جو یہاں پہ بہت زیادہ عربی لوگ ہوتے ہیں ان کے پاس ٹائم نہیں ہوتا، تو وہ پھر آن لائن اس کے لیے آرڈر کر دیتے ہیں اور وہ اس میں اچھا سا پرافٹ بھی کما سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے کلاتھنگ آ جاتے ہیں، کپڑے آ جاتے ہیں، تو آن لائن اگر آپ دیکھیں گے تو جو کپڑے ہوتے ہیں وہ ان کی بھی کافی زیادہ سیل ہوتی ہے، اور اگر کوئی بھائی کپڑوں کی جس نے شاپ ڈالی ہوئی ہے اس سے بھی اگر آپ جا کے پوچھیں گے تو وہ بھی اچھے خاصے پیسے کما رہے ہیں دکان سے بھی۔ اس کے بعد آ جاتا ہے جی نمبر تھری پہ الیکٹرانکس۔ الیکٹرانکس ایسی چیز ایسی ہے شاپ کے بحرین میں کہ آپ سمجھ لیں کہ اگر اس نے آپ نے 1000 دینار لگایا تو آپ کو مہینے دو مہینے کے بعد اس میں کافی زیادہ ریٹرن ملے گا، 50% پلس ریٹرن ملے گا۔ تو الیکٹرانکس کی یہاں بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے، بہت عربی جو ہوتے ہیں وہ لائٹنگ کا ان کو بہت زیادہ شوق ہوتا ہے، اور وہ لائٹنگ میں بہت سی زیادہ جو بھی نیو آتی ہے آئٹم اس کو پرچیز کرتے ہیں اور اپنے گھروں میں، دکانوں میں، یہاں بھی وہ لوگ نیو لگاتے ہیں۔ نمبر ٹو پہ ہمارے پاس آ جاتا ہے کہ جی ریسٹورینٹ کا جو کام ہے وہ بہت زیادہ ہے نمبر ٹو پہ۔ جو لوگ پیسہ زیادہ کمانا چاہتے ہیں وہ ریسٹورینٹ بنائے، ہوٹل بنائے، چھوٹی دکان بنا لیں، چائے کی بنا لیں، پکوڑے سموسے کی بنا لیں یا کسی چیز کی بھی، تو وہ دن بہ دن زیادہ پیسہ اس میں کما سکتے ہیں اور ان کے چانس 80%+ ہے کہ وہ اس میں کافی زیادہ ان کو فائدہ ہوگا۔ نمبر ون پہ ہے جی کنسٹرکشن کا کام ہے۔ کنسٹرکشن کا ایسا بزنس ہے بحرین میں جس میں بہت زیادہ انویسٹ ہے اور اس میں آپ کو بہت زیادہ پرافٹ ہو سکتا ہے، بہت زیادہ آپ کو اس میں نقصان نہیں ہوگا اور آپ کو اس میں بہت زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے۔ تو اگر آپ کنسٹرکشن کا کام کرنا چاہتے ہیں، بے شک آپ بڑے کانٹریکٹ نہ پکڑیں، چھوٹے بھی کانٹریکٹ پکڑ کے آپ اگر لوگوں کو سپلائی بھی کریں، لیبر کی سپلائی بھی کریں، تو پھر بھی بہت زیادہ اس میں فائدہ ہے اور بہت زیادہ اس میں انکم آتی ہے اور کمپنی دنوں میں یہ اوپر جاتی ہے۔ اب دوستوں سے بات کر لوں جو بحرین میں آلریڈی ہیں، مجھے ان کے اکثر کمنٹ آتے رہتے ہیں کہ جی ہمیں کام پہ لگوا دیں، ہمیں بحرین میں یہ وہ۔ تو دیکھیں جس تعداد سے مجھے میسج آتے ہیں ان سب کو تو میں جاب میں نہیں لگا سکتا، ان سے میری یہی ریکویسٹ ہے، میری یہی گزارش ہے کہ دوستو دیکھو، اگر آپ کام کرنا چاہتے ہیں بحرین میں آ کے جاب کرنا چاہتے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ کے پاس کم از کم لائسنس ہونا چاہیے۔ لائسنس کے بغیر بحرین میں کامیاب ہونا بہت مشکل ہے۔ آپ جب بھی پاکستان میں ہیں اپنا کم از کم اتنے پیسے لے کے آئیں ساتھ میں کہ آپ کم از کم لائسنس لے سکیں اتنے پیسے لگا کے، تو تبھی آپ بحرین میں آپ کو اچھی جاب مل سکتی ہے، اچھی پوزیشن مل سکتی ہے، ادروائز بہت ہی مشکل آپ کے لیے سروائیو کرنا۔ تو جو دوست ٹریڈنگ میں کام کرنا چاہتے ہیں، جن دوستوں کو ٹریڈنگ کرنا آتی ہے، ان کے لیے بھی بہت اپرچونیٹیز ہیں۔ میرے ساتھ بہت سی کمپنی ہیں جو ان ٹچ ہیں اور وہ کہتی ہیں کہ ہمیں لڑکے چاہیے جو ٹریڈنگ کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ ٹریڈنگ کر سکتے ہیں، ٹریڈنگ کرنا آتی ہے آپ کو، تو اس میں بہت زیادہ فائدہ ہے، اس میں آپ کو جاب بھی آسانی سے مل سکتی ہے، تو بہت اس کا زیادہ کام ہے۔ کلیننگ کی کمپنیاں مجھ سے رابطے میں ہیں، وہ کہتی ہیں ہمیں لوگوں کی ضرورت ہے، تو اگر اس میں بھی آپ کرنا چاہتے ہیں تو اس میں بھی ہیں، آپ اس میں بھی اپلائی کریں تو آپ کو اس میں بہت زیادہ فائدہ ہے۔ اگر آپ کے پاس لائسنس ہے، ڈریگن سٹی آلریڈی میں نے آپ کو بتایا ہوا ہے، اور بحرین کے اور بھی جو بڑے بڑے سٹی ہیں ان میں آپ آئیں، شاپنگ مالز ہو گئی، اس کے بعد نیو کمپنیز اوپن ہو رہی ہیں، تو ان میں اگر آپ اپلائی کریں گے تو آپ کو جابس بہت آسانی مل جائے گی۔ جو
मनामा के अंदर जो गोल्ड सप्लाई है, अगर उसमें भी आप अप्लाई करेंगे तो वो भी आपके पैसे नहीं मारेंगे, बराबर आपको पैसे देंगे। गोल्ड सप्लाई एक नाम की है इसके अंदर बहरीन में, तो वहाँ पे जाएं एल्बा फैक्ट्री में, वो अपने लोगों को बेचते हैं लेबर के तौर के ऊपर, तो उनका अभी कम से कम 150 तक सैलरी निकलती है महीने बाद। 8 घंटे उधर काम है, उससे ज़्यादा काम नहीं है, और अगर ओवर टाइम लग जाए तो उसके ही आपको पैसे मिलते हैं। तो जो दोस्त उसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं वो बराए करम कमेंट करें और वीडियो को लाइक कर दिया करें, तो ताकि उससे कोई मेरी वीडियो जो है उसको भी फ़ायदा हो और आपके लिए मज़ीद जो इन्फॉर्मेशन है वो मैं लेके आऊँ। तो उम्मीद करता हूँ जो लास्ट बात रहेगी मेरे माइंड में आ गई, जो पाकिस्तान में हजरात हैं और बहरीन में आना चाहते हैं उनके लिए यही रिक्वेस्ट है, सबसे पहले तो कोई अच्छा काम सीखें, पढ़ाई लिखाई अच्छी करें, कोई हुनर अच्छा सीख के आएँ, ताकि इधर आपको धक्के ना खाने पड़े और ना आप जलील हों। तो जो दोस्त मुझे मैसेज करते हैं, कमेंट में कर रहे हैं, उनसे मेरी यही रिक्वेस्ट है कि आप कोई सबसे पहले मुझे बताया करें, ये ना बताएं कि मैं बहरीन आना चाहूँ, मुझे ये बताया करें कि आपको क्या काम आता है, कितनी आपके पास कितना बजट है आपके पास, जो इधर आके क्या आप उतना बजट में सर्वाइव कर सकते हैं 2 महीने 3 महीने या 4 महीने अगर आपको बिलफर्ज जॉब नहीं मिलती, तो ये बताया करें, उसके बाद फिर मैं आपको बता सकता हूँ कि हाँ अगर आप वीज़ा लेना है तो इस के पास आ जाएं, आपको वीज़ा मिल जाएगा, इतने पैसे आपके लगेंगे। गारंटी अगर बोलते हैं तो गारंटी तो कोई बंदा नहीं किसी की दे सकता। हाँ मैं इतना कैस मुझे इतना पता है कि जिसका आपको मैं रेफरेंस दूंगा वो आपके पैसे नहीं मार सकता। तो सबसे पहले ये बताया करें कि मेरे पास ये हुनर है और मुझे ये काम आता है और मेरी इतनी एजुकेशन है, उसके बाद मैं आपको बता सकता हूँ कि हाँ आप वीज़ा ले लें और आ जाएँ, ये बंदा है इसके थ्रू जिसको पैसे दें आपको वीज़ा मिल जाएगा। तो आई होप सो यू लाइक माई वीडियो एंड ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए अच्छी थी। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।